बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। 8 तारीख को मैं मुल्तान आया लाहौर से, और एक ही काम था कि जी मैंने वोट डालना है। इससे पहले शायद कभी इतनी शिद्दत से वोट डालने का ख्याल मुझे ना आया। और यहाँ के जो मुझे प्रॉब्लम्स हुई, पहले तो मैं वो आपसे शेयर करूंगा। इलेक्शन कमीशन और चीफ इलेक्शन कमिश्नर का एक ही काम है 5 साल में, और इसी बात की वो तनख्वाह लेते हैं कि जब भी इलेक्शन होंगे वो अवाम को, जो कि जमहूर है पाकिस्तान की, उनको सहूलत फराहम करेंगे कि वो आजादाना तौर पे, मुनसिफाना तौर पे और बड़े आराम से वोट डाल सकें। लेकिन शायद हमारी बदकिस्मती ये है कि हमारे इदारे जो हैं वो उस अवाम के लिए काम नहीं करते, बल्कि वो अपनी जात और अपनी सहूलत के लिए काम कर रहे होते हैं। सबसे बड़ी प्रॉब्लम जो मुझे हुई यहाँ वो ये थी कि हालांकि मैंने वो 8300 पे मैसेज करके कोई 3 दिन पहले पता कर लिया था, 2 दिन पहले, कि मेरा जो वोट है वो कहाँ है। तो वहां मुझे इंकशाफ हुआ कि हम अब घर में 4 फर्द थे। मैं था, मेरी बहू थी, मेरी मिसेज थी, मेरा बेटा था। बाकी बेटे 3 मेरे बाहर हैं। और हम अपने वोट डालने के लिए जब गए और हमने चेक किया 8300 पे, तो समझ ही नहीं आ रही थी कि कौन सा पोलिंग स्टेशन है। अब जहां मेरी रिहायश है, ये सूरज मियानी एक इलाका है मुल्तान का, जो मुल्तान के लोग हैं वो जानते हैं। अब उसमें लिखा हुआ था कि दरबार सखी सुल्तान के पास स्कूल है जी, एलिमेंट्री स्कूल वहां। और एक लिखा हुआ था यूबीएल चौक में आप जाएंगे जी। अब पोजीशन ये थी कि जहां मेरे बेटे का, जो सफी खान का वोट था, वो था जी दरबार सखी सुल्तान के पास। हम वहां गए और पता चला जी इसका जो सिलसिलावार या जो भी सिलसिला था, नंबर, सिलसिलावार नंबर, वो यहाँ का है। अब वहां वोट डालने के बाद हम लोग रवाना हुए जी यूबीएल बैंक चौक ढूंढने। वो काफी दूर जाके आगे है, फिर एक स्कूल है। तो वहां जब हमने दिखाया तो अपनी जो बाहर लोग बैठे हुए थे कि जी हमने यहाँ वोट डालना है, तो उन्होंने कहा जी कि खवातीन का वोट तो इधर है। हालांकि वो मर्दाना बूथ भी साथ है, लेकिन आपका वोट जो है वो आगे एक स्कूल है, वहां से कोई तकरीबन 1 किलोमीटर, वहां आप जाके वोट डालें। अब एक घर जो मेरा यहाँ है, ये साखी सुल्तान कॉलोनी है बेसिकली, मुल्तान की एक जो है वो बाउंड्री वाली कॉलोनी है, कवर्ड कॉलोनी है सारी। और इसमें आप देख लें कि एक ही घर के 4 फर्द, उनके वोट डिफरेंट स्कूल्स में हैं। और आप ये देखें कि मेरी मिसेस का जो वोट था वो एक स्कूल में है और वहां के जनाना बूथ में, और वहां मर्दाना बूथ मौजूद है, लेकिन मुझे डाला गया वहां से दूर। अब इसी तरह बेतहाशा मेरे दोस्त हैं जिनसे मेरी बात हुई, उन्होंने कहा कि जी यही प्रॉब्लम सेम, कि जी एक ही घर के फर्द हैं तो उनका एक पोलिंग स्टेशन पे या एक उस पे नहीं है। खवातीन के लिए एक जगह और मर्दों के लिए दूसरी जगह। मुझे नहीं पता इसके पीछे क्या लॉजिक और फरमा है। बात वही है कि अगर आप इलेक्शन करा रहे हैं और आपको एक ही काम है पूरे 5 साल में, और इसी चीज की आप बड़ी माकूल तनख्वाहें लेते हैं, तो फिर आप ये क्यों नहीं करते जो आपको करना चाहिए, जो आपकी ड्यूटी है। फिर आ जाते हैं जी, इलेक्शन हो गया, ये हमें वो वोट डाल दिया अपने कैंडिडेट को, और आ गए। अब 5 बजे का इंतजार था कि जी 5 बजे इंशाल्लाह जो नतीजे आएंगे और जो भी होगा वो फेयर होगा जी। 6 बजे नतायज शुरू हुए, 1 घंटा दिया जाता है। और नाजरीन, मैं भी अपनी सर्विस गुजार चुका हूं, और अपनी जिंदगी में तकरीबन 6 या 7 इलेक्शंस मैंने खुद कराए बतौर पुलिस ऑफिसर। हमेशा यही होता है कि आप जब गिनती होती है, गिनती 5 बजे पोलिंग स्टेशन खत्म होता है, पोलिंग खत्म होने के बाद फौरी गिनती शुरू हो जाती है, बॉक्स खोल दिए जाते हैं, और उसके बाद आप फॉर्म 45 जारी करता है प्रिजाइडिंग अफसर वहां का, जिसपे तमाम जो लोग होते हैं वहां, उनके बैठे हुए उनके साइन होते हैं, जो पोलिंग एजेंट्स होते हैं उनके साइन होते हैं, प्रिजाइडिंग अफसर के साइन होते हैं, डिप्टी जो असिस्टेंट प्रिजाइडिंग अफसर है उनके साइन होते हैं। और उस पर लिखा जाता है कि इतने वोट रिजेक्ट हो गए, इतने वोट जो है वो सही हैं, फलां के फलां इतने वोट हैं। और वो फॉर्म 45
جو پولنگ ایجنٹس ہیں ان کو بھی دے دیے جاتے ہیں، اور وہ لے کے اپنے فون پہ بتایا جاتا تھا، اور یہ جو ریزلٹ ہیں جو امیدوار ہے اس کے پاس پہلے پہنچ جاتے ہیں، کیونکہ فوری طور پہ بتایا جاتا ہے، اور اسی حساب سے پھر خوشی منائی جاتی ہے یا پھر چارپائیاں الٹی ہو جاتی ہیں۔ اب جو پریزائڈنگ افسر ہے اس کا کام یہ ہوتا ہے، جو اب نئی ٹیکنیک اپنائی گئی، پچھلی دفعہ آپ کو پتہ ہے آر ٹی ایس بیٹھ گیا اور اب دفعہ ای ایم ایس بنایا گیا، اور بدقسمتی یہ ہے کہ جی ای ایم ایس جو بنایا گیا وہ انٹرنیٹ سے اس کا تعلق ہے، یعنی بغیر نیٹ کے وہ نہیں چل سکتا، اور کمال ہماری حکومت کے جی جو نگران حکومت تھی جنہوں نے الیکشن آزادانہ کروانے کے وہ ذمہ دار تھے، اور اسی بات کا انہوں نے 5 سے 6 ماہ انجوائے کیا۔ وزیر اعظم صاحب، وزیر اعلیٰ صاحب، سب یہ شامل تھے اس میں، وزراء کی ٹیم تھی جو مزے کر رہی تھی، اور ان کا کام صرف الیکشن کرانا تھا، اور انہوں نے بند کر دیا جی، انٹرنیٹ بند کر دیا، فون کالز، یعنی لوگ پھر رہے ہیں۔ پہلے یہ ہوتا تھا کہ موبائل فون پہ آپ پوچھ لیتے کہ یار فلاں پولنگ اسٹیشن کدھر ہے مجھے بتا دے، کسی کو شکایت ہوتی تھی تو وہ 115 پہ کال کرتا تھا اور بتاتا تھا اس پولنگ اسٹیشن میں دھاندلی ہو رہی ہے، اس پولنگ اسٹیشن میں فلاں ہو رہا ہے، تو وہ راستے سارے پہلے ہی بند کر دیے گئے تھے۔ یہ اب پیچھے اس کے کیا کار فرما تھی ترکیب، اب مجھے اس کے بارے میں مجھے کچھ نہیں بولنا، آپ سب کو پتہ ہے۔ ناظرین، اس کے بعد یہ ہوا کہ جیسا کہ میں ڈسکس کر رہا تھا، ایک فارم 45 دے دیا جاتا ہے، اور وہ پریزائڈنگ افسر صاحب کو ذمہ وار ہے پولیس وہاں کی جو ڈیوٹی پہ ہیں۔ ہم بھی یہی کرتے تھے کہ پریزائڈنگ افسر کو بحفاظت سامان کے ساتھ پھر ہم آر او کے آفس میں پہنچاتے تھے، اور آر او صاحب جو ہیں وہاں وہ سارے جو 45 ہیں ان کو دیکھتے تھے، ان سے چیک کرتے تھے کہ جو بنڈلز آئے ہیں ان پہ سیلیں ہیں، باقی سامان وہ وصول کرتے تھے، اور خاص طور پہ جو ان کے تھیلے ہوتے تھے ووٹوں کے، وہ ان کے حوالے کیے جاتے تھے، اور اس کے بعد پریزائڈنگ افسر صاحب فارغ ہوتے تھے۔ لیکن بدقسمتی ہماری یہ کہ آپ دیکھ لیں لاہور شہر میں کیا ہوا، ملتان میں کیا ہوا۔ ایک دن یعنی 8 تاریخ کو جو ہے وہ 5 تاریخ 5 بجے آپ کے الیکشن ختم ہو رہے ہیں، پولنگ کا ٹائم ختم ہو رہا ہے، اور آج اس وقت جب میں ریکارڈنگ کر رہا ہوں تو 11 بجنے والے ہیں، اور یہ تاریخ ہے تھی 10 فروری، ابھی تک ریزلٹ مکمل نہیں ہوئے۔ اس وقت بھی میں دیکھ رہا تھا قومی اسمبلی کے 15 ریزلٹ جو ہیں وہ بقائے ہیں۔ تو یہ حالات ہیں، اور پھر جس طرح ہوا، میں دیکھ رہا تھا کہ نواز شریف صاحب بھی جیت گئے، اور ان کا جو فارم 47 ہے اس پہ تمام مبصرین نے، تمام اینکرز نے تبصرہ کیا۔ کتنی بدقسمتی ہے کہ دنیا چاند پہ پہنچ گئی، مریخ پہ پہنچ گئی، ترقی کر گیا انڈیا، کہاں سے کہاں پہنچ گیا، اور ہم آج بھی فارم 45 اور 47 میں گھرے ہوئے ہیں۔ اور مزے کی بات یہ ہے کہ نواز شریف صاحب کا جو الیکشن جس میں انہوں نے جیتا ہے، جس میں رات 9 تاریخ کو 10-11 بجے تک یاسمین راشد جیت رہی تھی، بلکہ جیو نے تو اناؤنس کر دیا تھا کہ نواز شریف صاحب ہار گئے، اور انہوں نے اپنی وکٹری سپیچ بھی منسوخ کر کے وہ گھر چلے گئے تھے۔ اور اس کے بعد اس فارم کی حالت دیکھیں کہ پیپلز پارٹی کو 1 ووٹ نہیں پڑا، جماعت اسلامی کو 1 ووٹ نہیں پڑا۔ کیا لاہور والے اتنے لوگ جو ہیں وہ ان پڑھ ہیں؟ اور سب سے بڑی بات کہ وہاں کا جو نمائندہ جو الیکشن میں کھڑا ہوا اس نے بھی خود کو ووٹ نہیں ڈالا، کمال نہیں ہے؟ یہ حالات ہیں۔ اور ملتان میں آپ دیکھیں کہ یوسف زئی گیلانی صاحب کے حلقے میں 12,500 ووٹ ریجیکٹ ہو گئے، اور شاہ محمود قریشی صاحب کی جو بیٹی ہیں ان کے حلقے میں 16,500 ووٹ ریجیکٹ ہو گئے۔ یہ کیوں ہوئے، کیسے ہوئے، کہاں یہ مینج ہوا؟ بہت سی باتیں ہیں جو آہستہ آہستہ کھلیں گی، اور آپ کو اب بھی پتہ چل چکا ہے کہ عوام کس لیے نکلی، عوام کس کے لیے نکلی، لیکن کس کو جتوایا گیا، کیسے مینج ہو رہا ہے۔ اور آج میں وہ جو دیکھ رہا تھا الیکشن میں قومی اسمبلی کے 100 سیٹیں یا 99 سیٹیں آزاد امیدواروں کی ہیں، اور اس کے بعد جو 71 سیٹیں مسلم لیگ نون کی ہیں، 53 سیٹیں جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی ہیں۔ ایم کیو ایم کو کمال کی بات ہے جی 16-17 سیٹیں مل گئی ہیں۔ یہ ساری غیبی امداد ہے جی انہیں، اور جو غیبی امداد 9 تاریخ کو رات کو آئی یہ اس کا ہی لگ رہا ہے کہ نتیجہ ہے۔ اور میں نے آپ کو بتا دیا
کہ یہ کس طرح ہوا میرے ساتھ، اور الیکشن میں کیا کیا پرابلمس تھیں، اور کس طرح یہ مینج ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے، یہ آپ سب نے دیکھ لیا۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔